हालेलुया। मसीह यस्सु के बाबरकत अजीम नाम में आप सब की सलामती हो। और मेरे अजीज़ों, मैं आज एक ख़ास टॉपिक के साथ, एक ख़ास मज़मून के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ, और वो है पाक इशाए रुबानी, जिसे हम होली कम्युनियन भी कहते हैं, पाक शराकत कहते हैं, या मसीह के बदन को खाना और मसीह के लहू को पीना भी हम कहते हैं। अगर हम पाक इशाए रुबानी को देखें तो मत्ती रसूल की अंजील और उसके बाब नंबर 26 और आयत नंबर 26 से 29 में इसका हमें ज़िक्र मिलता है। और अगर हम मरकज़ की अंजील में जाएं तो बाब नंबर 14 और आयत नंबर 22 से लेकर 25वीं आयत तक हमें इसका ज़िक्र मिलता है। लूका की अंजील बाब नंबर 22 और आयत नंबर 14 से 20 तक हमें पाक इशाए रुबानी का ज़िक्र मिलता है। पाक इशाए रुबानी आप जानते हैं कि बहुत से चर्चेज़ जो हैं, बहुत सी कलीसियाएँ जो हैं, हर पहला इतवार जो है, जिसे फर्स्ट संडे कहते हैं, उसमें वो होली कम्युनियन सर्विसेज करते हैं। इसी तरह हम भी अपने चर्च में, लवर्स ऑफ क्राइस्ट चर्च में और बहुत से ब्रांच चर्चेज़ में हम पाक इशाए रुबानी हर महीने के पहले इतवार हम होली कम्युनियन सर्विसेज को कंडक्ट करते हैं। हम आज सीखेंगे कि पाक इशाए रुबानी की अहमियत का ताल्लुक़ जो है माजी, हाल और मुस्तकबिल यानी हर ज़माने से है, और इसके बारे में मैं आज रोशनी डालूँगा। बहुत से ईमानदार जो पाक इशाए रुबानी की अहमियत के बारे में जानते हैं और इसकी तालीमात के बारे में भी जानते हैं, लेकिन कुछ आज मैं आपको कुछ और सिखाना चाहता हूँ, और वो ये है कि माजी की जो अहमियत है, ये ईमानदार के गुनाह से निजात और आने वाली सज़ा से बचाव के लिए मसीह की मौत की ज़िंदा यादगारी है। हालेलुया। और लूका की अंजील 22वें बाब की 19वीं आयत में हम देखें तो वहाँ पर लिखा है, फिर उसने यानी यीशु ने रोटी ली और शुक्र करके तोड़ी और ये कहकर उनको दी कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए यही किया करो। और इसी तरह खाने के बाद उसने प्याला भी लिया और कहा कि ये प्याला मेरे उस खून में नया अहद है जो तुम्हारे वास्ते बहाया जाता है। मिलकर कहें आमीन। मेरे अजीज़ों, इशाए रुबानी में शिरकत से हमें मसीह की कुर्बानी, मसीह की मोहब्बत जो उसने हमारे लिए अपनी जान देकर की है, उसकी याद दहानी है, उसकी यादगारी है। यीशु मसीह ने जब रोटी ली और उसको तोड़ा तो उस रोटी को अपना बदन कहा। फिर यीशु मसीह ने प्याला भी लिया और उस प्याला को जो अंगूरों का शीरा था उसने अपना खून कहा। लिहाजा जब हम पाक इशाए रुबानी की इस पाक तरीन रस्म में शामिल होते हैं तो हम मसीह की कुर्बानी और मसीह की मोहब्बत, मेरे अजीज़ों, सलीब पर जान देकर मेरे अजीज़ों अमल में लाई, हम उसकी यादगारी करते हैं। हालेलुया। ये इंतहाई ज़रूरी है, ये माजी की इसकी अहमियत है, और ये उस निजात और बरक़ात जो खुदा ने एक मसीही की ज़िंदगी में रखी हैं, जो रूहानी तौर पर है, जो जिस्मानी तौर पर है, हर दूसरे तरीके से हम जो खुदा ने हमारी ज़िंदगी में रखी है, एक तरह से हम पाक इशाए रुबानी जो है, हम उसमें शामिल होकर खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि उसके बेटे यीशु मसीह ने हमारी खातर बदन को और हमारी खातर खून को बहाया। हालेलुया। और इसको हम इंग्लिश में यूखरिस्ट भी कहते हैं, यानी यूखरिस्त। और इसकी हाल की जो अहमियत है, यानी मौजूदा दौर की जो अहमियत है, यानी पाक इशाए रुबानी के लिए जो लफ्ज़ रफ़ाकत इस्तेमाल होता है, और यूनानी में हम इसे कोई नाइना भी कहते हैं, ये मसीह के साथ मुत्तहिद होने, मसीह के साथ एक होने
اور مسیح میں شامل ہونے کی علامت ہے۔ ہاللیلویہ۔ عشاء ربانی کی جو رسم ہے یہ ہمارے اندر ایک احساس پیدا کرتا ہے کہ ہم سب مسیح میں متحد ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اور اگر ہم کلسیوں کے خط باب نمبر 10 16ویں اور 17ویں آیت کو دیکھیں، چونکہ روٹی ایک ہی ہے اس لیے جو ہم بہت سے ہیں ایک بدن ہے، کیونکہ ہم سب اسی ایک روٹی میں شریک ہوتے ہیں۔ آمین۔ پاک عشاء ربانی کی شمولیت کے وقت جی اٹھا مسیح جو کہ وہ ہمارا میزبان ہوتا ہے، اور ہم اس میز کے گرد جو جمع ہوتے ہیں ہم سب اس کے گیسٹ ہوتے ہیں۔ مسیح اس دن ہمیں انوائٹ کرتا ہے کہ آؤ میرا بدن کھاؤ، آؤ میرا خون پیو، اور ہم جو کلیسیا ہیں، جو ایماندار ہیں اور مسیح کے بدن اور خون پر ایمان رکھتے ہیں اور جو ہم اس میں شامل ہوتے ہیں، ہم اس دن ایک مہمان کے طور پر اور مسیح خداوند اس میز کے میزبان بن کر میرے عزیزو ہمیں سرو کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ اور متی رسول کی انجیل میں لکھا ہے، کیونکہ جہاں 2 یا 3 میرے نام پر اکٹھے ہیں میں ان کے درمیان میں ہوں۔ جب ہم یہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں، جب ہم چرچز میں اکٹھے ہو کر مسیح کے بدن کو کھاتے ہیں، مسیح کے خون کو پیتے ہیں، تو میرے عزیزو ہم مل کر ایک اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور پھر ہم اس بات کا اقرار بھی کرتے ہیں کہ مسیح کے کلام کی قدرت کے باعث آج مسیح ہمارے درمیان میں ہے، اور ہم اس روٹی کو روٹی نہیں بلکہ مسیح کے بدن کو سمجھ کر ہم کھاتے ہیں، اور پھر ہم اس کو انگوروں کا شیرہ نہیں بلکہ مسیح کا خون سمجھ کر پیتے ہیں۔ ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ اس یادگاری کے کھانے کے ذریعے ہم مسیح کی خداوندیت اور اس کے سچے پیروکار ہونے کا ثبوت بھی دیتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ یہ ایک طرح سے ہماری مسیح کے ساتھ گہری وابستگی کو ظاہر کرتا ہے۔ اگر ہم اسے مس کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے ایمانداروں کہ ہم مسیح کے بدن اور اس کے خون کی قدر نہیں کرتے ہیں۔ اگر ہم اس میں شامل ہوتے ہیں، مسیح کے بدن کو کھاتے ہیں، مسیح کے خون کو پیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کی قربانی کی یادگاری کو ہمیشہ اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ مستقبل کی جو اہمیت ہے اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے۔ عشاء ربانی خدا کے مستقبل کی بادشاہی کا پیش منظر بھی بیان کرتی ہے۔ یہ ایک طرح سے آسمان کی بادشاہی کی تصویر کشی کرتی ہے کہ یہ آسمان پر ایک بڑی ضیافت ہونے جا رہی ہے جو مسیح کے اعزاز میں ہوگی، جب تمام ایماندار، جب سارے ایماندار جو مسیح خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، جو مسیح خداوند کو اپنا آقا پربھو مانتے ہیں، جو مسیح میں نئے سرے سے پیدا شدہ مسیحی ہیں، وہ ان سب کے لیے اعزاز ہوگا۔ وہ آسمان کی بادشاہی میں بھی آسمانی ضیافت میں مسیح کے ساتھ شریک ہونے جا رہے ہیں۔ اور مرکز کی انجیل 14ویں باب کی 25ویں آیت میں لکھا ہے، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ انگور کا شیرہ پھر کبھی نہ پیوں گا اس دن تک کہ خدا کی بادشاہی میں نیا نہ پیوں۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہمیں آسمان کی بادشاہی کی تصویر پیش کرتی ہے کہ ہم سب ایماندار ایک دن آسمان کی بادشاہی میں اکٹھے ہوں گے اور مسیح کے اعزاز میں ایک بڑی ضیافت کا انعقاد ہوگا۔ ہم جو مسیح کے پیروکار ہوں گے میرے عزیزو، ہم اس بڑی ضیافت میں آسمان کی بادشاہی میں شریک ہوں گے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یہ مسیح کی اس کے لوگوں کے لیے واپسی کی راہ بھی دکھاتی ہے۔ اگر ہم مسیح کے اس بدن میں، مسیح کے اس خون میں شامل ہوتے ہیں تو ایک طرح سے یہ مسیح کی واپسی کی ہمیں راہ دکھاتی ہے کہ مسیح خداوند جلد آنے والے ہیں۔ اور متی رسول کی انجیل اس کے 6 باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہاللیلویہ۔ ایمانداروں، خدا کے لوگوں، I encourage you، آپ مسیح کے بدن کو باقاعدگی سے لیا کریں۔ کبھی بھی مسیح کے بدن کو کھانے سے، کبھی بھی مسیح کے خون کو پینے میں کوتاہی نہ کریں، کاہلی نہ کریں، سستی نہ کریں، باقاعدگی سے چرچ میں آیا کریں۔ اور خاص طور پر ہر پہلے اتوار میں ہم اپنے چرچ میں
لوز آف کرائسٹ میں ہم اس پاک رسم کو عشاء ربانی کی عبادت کا انعقاد کرتے ہیں تاکہ ایماندار متحد ہو کر مل کر مسیح کے بدن کو کھائیں، مسیح کے خون کو پئیں، تاکہ کلام پورا ہو، جو میرا بدن کھاتا ہے، میرا خون پیتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس میں ہے۔ ہاللیلویہ۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔